بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، زیارت سمیت شمالی بلوچستان، کشمیر میں شدید برفباری کا سلسلہ جاری، ناروال، سیالکوٹ سمیت وسطی پنجاب میں ہلکی تو کہیں تیز بارش، اسلام آباد میں بارش سے سردی میں اضافہ ہو گیا، کالام میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 3 انچ برفباری ریکارڈ کی گئی، کالام کا درجہ حرارت -13، زیارت -12، لیہ -10، گوپس -7، قلات، سکردو -5، استور، بگروٹ، دیر، مالم جبہ، ہنزہ -4، گڑی دوپٹہ، کوئٹہ، مری، شوپیاں -2، دالبندین، کاکول، میرکھائی، پنجگور، پارا چنار، سری نگر، اننت ناگ، پلوامہ اور بارہمولہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں موسم سرما کی سرد ترین رات رہی، درجہ حرارت 9.5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔